شکر خدایس کن کہ تک کار بھران نئی نئی دکان یوان جان لیاؤن دکان بھران یہ سب علاقہ تشور اس تشور اور ترقی تک گھن یہ سب بازار تک روزان رہی باقی چیز تم سب ٹھیک گھن یہ سٹھا مبارک من اور اس کی من دل کی اتنی گہرائی سے مبارکباد پیش کرتے ہیں خاص طور پر مول کے لک ان شاء اللہ اللہ تعالیٰ کرن ترقی اور اس تھی کھڑی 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 ہاں کھڑی